Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamu alaikum. Astrologer Ali Zanjani حاضر ہے جناب اور آپ لوگ کو یہ بتاتا چلوں کہ آج میں موجود ہوں کراچی میں رمادہ ہوتل میں میرا قیام ہے ائرپورٹ کے بالکل پاس آپ اگر میرے سے ملنا چاہیں اپنا ذائچہ بنوانا چاہیں اپنے حوالے سے کنسلٹیشن لینا چاہتے ہیں سکرین پر نمبر موجود ہے اس پر کال کر کے اپوائنمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ